अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद। और जो बैंकिंग कोर्ट की जस्टिस थी, जस्टिस रक्षंदा शाहीन, उन्होंने फैसला सुना दिया। वो फैसला जो उन्होंने कहा था कि फौरी तौर पे इमरान खान साहब को अदालत में हाजिर करें, और अदालत से गैर हाजिरी का इस्तिस्ना भी उन्होंने कबूल नहीं किया था। और बिल आखिर उन्होंने इमरान खान की यानी PTI के चेयरमैन इमरान खान की जमानत मनसूख करते हुए ये फैसला सुना दिया कि इस्लामाबाद पुलिस जब चाहे उनको गिरफ्तार कर सकती है। अब ये उस सिलसिले की जानिब एक अहम कड़ी है जिसका जिक्र मुझ समेत बहुत सारे सहाफ़ी, बहुत सारे व्लॉगर्स कर रहे थे कि आने वाले वक्त में अनकरीब इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लिया जाएगा, या इमरान खान साहब को नाअहल कर दिया जाएगा। कल के ही व्लॉग में मैंने ये बात की थी कि इमरान खान साहब को एक दफ़ा फिर गिरफ्तार करने की तैयारियां हैं, और उनके ऊपर बगावत का मुकदमा भी दर्ज किया जा सकता है, और उन पर गद्दारी का मुकदमा भी दर्ज किया जाएगा। ये कहने की बात मेरी तरफ से नहीं थी, राना सनाउल्लाह साहब ने इसका बाकायदा तौर पर इसकी बात की थी कि हम ये देख रहे हैं कि इमरान खान साहब पे गद्दारी का मुकदमा हम दर्ज करें। तो बहरहाल फिलहाल तो वो मुकदमा दर्ज करने की जरूरत पेश नहीं आई है, लेकिन जो फॉरेन फंडिंग केस का मामला था उसमें इलेक्शन कमीशन के कहने पर, इलेक्शन कमीशन के फैसले के मुताबिक आज जब ये जमानत हुई, और ये बेसिकली ये केस पहले भी लगा हुआ था और गैर हाजिरी इस्तिस्ना अदालत से मांगा जा रहा था, जो कि इमरान खान साहब अपनी जो उनकी टांग पे जख्म है, जो उन पर कातलाना हमला हुआ था उसके नतीजे में हुआ था, उसकी वजह से वो मांग रहे थे, जिसको आज कैंसिल कर दिया गया। अब इस्लामाबाद पुलिस, अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त अगले कुछ ही मेरा ख्याल है मिनट्स में, वो वक्त शायद दूर नहीं है, जब जेल भरो तहरीक का PTI अनाउंस करने जा रही है। और मुल्क भर में आप सोच सकते हैं कि इस वक्त क्या सूरत हाल होगी। मैं बड़ी एक सिंपल सी बात यहाँ पर करना चाहती हूँ कि हमारे हुक्मरानों को एहसास नहीं है। हम वैसे साफी जहां भी बैठते हैं हमें ये कहा जाता है कि खुदा के लिए हमें बताएं मुल्क किधर जा रहा है। आपको अंदाजा है महंगाई कितनी हो गई है, हम अपने बच्चों को कैसे पढ़ाएं, हम 2 वक्त का रोटी इज्जत से कैसे खाएं, हमारी जॉब चली गई है। हमारे पास लोग कहते हैं कि हमें कोई एक से दूसरी नौकरी बता दे, मतलब इतने बुरे हालात हैं। लेकिन मैं कहती हूँ कि हमेशा बात करती हूँ कि जो एलीट क्लास है, जो पॉलिटिकल क्लास है, जो हमारी हुक्मरान है, वो टोटली डिस्कनेक्टेड है अवाम के साथ। आप जरा, मैं ये अदालत के फैसले को क्रिटिसाइज डायरेक्टली नहीं कर रही, लेकिन ऑल्दो ये फैसला आ जाता है तो उसको क्रिटिसाइज कर लिया जाता है कि इमरान खान साहब अब कल से 2 दिन से जो मरीम नवाज साहिबा और PMLN उठ के अदालत को दबाव में लेने की मुस्तकिल कोशिशें कर रही थी, और अगर उनके हक में इमरान खान साहब को कहीं या PTI को कहीं कोई छोटा सा भी रिलीफ मिल जाता है तो उनके दामाद और उनके बेटे और उनके ससुर और पता नहीं क्या क्या कहानियां लेकर आते हैं। अब मैं ये बात हरगिज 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 नहीं कह रही हूँ, मैं ये बात सोच भी नहीं सकती कि अदालत किसी ना किसी के दबाव में आके की होगी। लेकिन बहरहाल ये जो प्रेशर टैक्टिक्स थी, ये दूसरी ओपोनेंट यानी गवर्नमेंट की तरफ से अप्लाई की गई, कोशिश उनकी की गई। अब हुआ ये है कि बहरहाल अदालत ने अपना फैसला दे दिया। अदालत ने यकीनन कानून जो कहता है उसके मुताबिक फैसला दिया होगा। लेकिन अब सूरत हाल होगी क्या, जो हो गया सो हो गया। मैं अब जो आपसे बात करने जा रही हूँ वो होने क्या जा रहा है अगले कुछ मिनट्स में, और शायद जब तक ये व्लॉग आप तक पहुंचे फौरी तौर पर जेल भरो तहरीक का ऐलान हो जाएगा, और उसके बाद आवाम सड़कों पे होगी। PTI के कारकुन सड़कों पे होंगे, PTI के कारकुन थाने के बाहर एक लाइन लगाकर बैठे हुए होंगे, खड़े हुए होंगे कि आप हमें गिरफ्तार करें। जेलें कम पड़ जाएंगी, लॉकअप्स कम पड़ जाएंगी, और ये जो अफरा तफरी होगी इसमें 2-3 बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इसको सोचने की, समझने की जरूरत है। जो पाकिस्तान इस शदीद दहशतगर्दी का शिकार दोबारा से हो रहा है, दहशतगर्द इस मुल्क में दोबारा से सर उठा रहे हैं, वो इस किस्म की जब पॉलिटिकल एक्टिविटीज होती हैं तो उनके लिए ये अपॉर्चुनिटीज होती हैं। मैं फिर कह दूं कि इस किस्म की जो पॉलिटिकल हैपनिंग्स होती हैं या पॉलिटिकल एक्टिविटीज होती हैं, वो टेररिस्ट के लिए, दहशतगर्दों के लिए अपॉर्चुनिटीज होती हैं, जिसका वो फौरी तौर पर फायदा उठाते हैं। अब वो अपनी जगह वो फायदा उठा सकते हैं, अल्लाह ना करे, लेकिन कोई दहशतगर्दी की वाकया भी रूनुमा हो सकता है। अवाम और PTI के वर्कर सड़कों पे होंगे, थानों के बाहर लाइन लगा के खड़े हुए होंगे। इस वक्त जो है वो असेंबली में कुछ ही देर में था कि बिल पेश किया जाएगा मिनी बजट का। वो मिनी बजट नहीं है, वो एक जम्बू बजट है, और उस बजट के बाद वो बजट का जब वो कानून बन जाएगा तो उसके बाद जो जिंदगियां है ना हमारी और आपकी, वो जिंदगियां वो नहीं रहेंगी जो हम अभी गुजार रहे हैं। मैं अगर दुकान पे रुकती हूँ, मैं 10 रुपए की एक चीज लेती हूँ, वही चीज मुझे 100 रुपए की या कम से कम 50 रुपए की वो चीज मिलने वाली। तो आप सोच लें कि जैसे ही वो बजट ऐवान से पेश होगा, वो बिल ऐवान से पेश होगा, और पेश होने के बाद वहां पर जो है वो कानून की शक्ल इख्तियार करेगा, मंजूर होगा, मेरी और आपकी जिंदगियां तब्दील हो जाएंगी। उस तब्दीली के बाद आज मैं किसी एक डॉक्टर के साथ बैठी हुई थी,
میرا اپوائنٹمنٹ تھا تو انہوں نے مجھے کہا کہ وہ UK سے آئی ہوئی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ایک امریکن ڈاکٹر سے بات ہو رہی تھی کہ پاکستان کے حالات اتنے خراب ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ پاکستان تو رہنے کی جگہ ہی نہیں ہے. پھر وہ مجھے یہ کہہ رہی تھی کہ اگر پاکستان میں یہ جو ریسیشن ہے، جو یہ کہ جو اکانومی کا کہ جو کرائسس ہیں، اس سے ہوگا کیا؟ اس سے کرائم ریٹ بڑھے گا، یقیناً کرائم ریٹ بڑھے گا، اور بڑھے گا نہیں، اس میں شدید قسم کا اضافہ ہوگا اس کرائم ریٹ میں. تو اب آپ سوچیں کہ دہشت گردی ہمارے ملک میں، کرائم ریٹ ہمارے ملک میں بڑھ جائے گا، بے روزگاری ہمارے ملک میں بڑھ جائے گی، معاشی طور پہ ہم تباہ حال ہیں. شبر زیدی صاحب کہتے ہیں کہ ہم ڈیفالٹ ہو گئے ہیں، صرف اناؤنس ہونا باقی ہے. اناؤنس کر نہیں رہے، IMF آپ کے معاہدے پہ سائن کر نہیں رہا، آپ قیمتوں پہ قیمتیں بڑھائے چلے جا رہے ہیں. آپ نے پیٹرولیم مصنوعات کی بڑھا دی، آپ نے گیس کی بڑھا دی، آپ نے بجلی کی بڑھا دی. آپ عوام سے کیا تصور کرتے ہیں کہ عوام چپ چاپ ہو کے گھر بیٹھ جائے گی؟ وہ عوام جس کے بچے گھر میں بھوک سے بلبلا رہے ہوں گے، وہ باپ کے گھر میں بیٹھ کے اپنے بیٹے کو مرتا ہوا دیکھے گا. اور جب یہ بات ہوتی ہے کہ آپ کا مڈل کلاس ختم ہونے جا رہا ہے، مڈل کلاس صفحہ ہستی سے ختم مٹنے جا رہا ہے، آپ کے ملک میں یا تو ایلیٹ کلاس ہوگی، یا پھر آپ کے ملک میں ایک غریب ہوگا، یا تو امیر ہوگا یا پھر غریب ہوگا. اب وہ غریب کیا امیر کی عیاشیاں دیکھ کر صبر کر کے چپ کر کے اپنے گھر میں بیٹھ جائے گا، یا اس کا دل نہیں چاہے گا کہ وہ ایک تباہی پھیر دے، وہ امیر کے ہاتھوں سے وہ نوالا چھین لے اور وہ نوالا جا کے جو ہے وہ اپنے بچے کو کھلا دے؟ تو یہ سمجھنے کی، سوچنے کی ضرورت ہے. ایسے میں ایک قوم بننے کی ضرورت ہے. مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ کون سی آپ کی انا ہے، وہ کون سے آپ کے ایسے جھوٹ ہے، ایسے ویک پوائنٹس ہیں، ایسی آپ کی اکڑی ہوئی گردنیں ہیں جو آپ ایسے موقع پر یہ نہیں سمجھتے. کل میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کو سن رہی تھی، پڑھی تھی، میں نے یہ سوچا کہ ہم بلاول، لوگ کہتے ہیں نا بچہ ہے بچہ ہے، وہ بچہ تو ان بابوں سے کہیں زیادہ عقل مند ہے، جو کم از کم یہ بات تو کر رہا ہے کہ میں PTI سے بھی بات کرنے کو تیار ہوں، میں عمران خان سے بھی بات کرنے کو تیار ہوں، میں ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہوں. ملک کو عزت قوم بننے کی ضرورت ہے، تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پیج پر ہونے کی ضرورت ہے. میں حیران ہوں اس بات کو لے کر کہ یہ بات ہمارے 70 سال کے بابوں کو سمجھ میں کیوں نہیں آ رہی کہ پاکستان یا تو بیک آف مائنڈ میں یہ ہے کہ نہ کھیلیں گے نہ کھیلنے دیں گے. ایک یہی چیز ہو سکتی ہے جو کہ آپ کو اس تباہی سے دوچار کرے، یا اس سوچ پہ لے کر آئے کہ جی اگر ہم نہیں تو یہ ملک ہی نہیں. نعوذ باللہ، ایسا تو نہیں ہے، لیکن ایسا نہیں ہو سکتا. پاکستان کے ناٹ بی انڈو، بٹ دا تھنگ از کہ آپ اس کو کس حال پہ پہنچا رہے ہیں، آپ اس کو کس حال. جب آپ کو پتا ہے کہ ہماری اکانومی، ہمارے فوریکس ریزروز، میں اکانومی کی ککھ بھی شاید نہیں جانتی، لیکن موٹی موٹی چیزیں مجھے بھی پتا ہے کہ ہمارے فوریکس انڈیکس ریزرو جو ہیں وہ 2 بلین سے نیچے آ گئے. میں اس کی ککھ نہیں جانتی، لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ جو ہمارے کنٹینرز پورٹ پہ کھڑے سڑ رہے ہیں، ان میں بہت سی جو پیرشیبل آئٹمز ہیں وہ یا تو ایکسپائر ہو رہے ہیں، یا وہ خراب ہو رہے ہیں، وہ نقصان ہو رہا ہے. ہمارے پاس کھانے کی چیزیں ختم ہو جائیں گی، ہمارے پاس آٹا نہیں ہو رہا آنے والے وقت، ہمارے پاس دالیں نہیں ہوں گی، ہمارے پاس آئل نہیں ہوگا، ہمارے پاس پیٹرول نہیں ہوگا، ہمارے آفیسز بند ہو جائیں گے. جب آفیسز بند ہو جائیں گے، مارکیٹس بند ہو جائیں گی، تو آپ سوچیں اور آپ تصور کریں کہ ہم کس پاکستان میں رہ رہے ہوں گے. جی ہم پاکستان میں نہیں، ہم سری لنکا میں رہ رہے ہوں گے. یا سری لنکن یہ سوچ رہے ہوں گے کہ پاکستان جو ہے ہمارے بعد پاکستان کا بھی یہی حال ہے. اور ہونا کیا ہے، معذرت پانی بھی نہیں ہے، آپ عمران خان صاحب کو اٹھائیں اور آپ جیل میں ڈال دیں. اس کے بعد ان کی پوری ایک جیل برو تحریک کا وہ ایسے اناؤنس کر چکے ہیں، جو ان کے رہنما ہیں وہ بھی کھڑے ہو جائیں گے، جی آپ ہمیں بھی جیل میں ڈال دیں، آپ جیلیں بھرنا شروع کر دیں. یہاں ملک دیوالیہ ہوگا، کوئی اور تیسری قوت آئے گی، ملک کو سنبھالے گی. آج جو اس کے کرتا دھرتا بنے بیٹھے ہوئے وہ اپنے اپنے سوٹ کیس اٹھائیں گے، اپنے اپنے بریف کیس اٹھائیں گے. سب کے نام ECL سے ہٹ چکے ہیں، سب کو نیب سے جو ہے وہ ریلیف مل چکا ہے، سب کو NRO میں مل چکا ہے. وہ اگلی باری کے انتظار میں اپنے اپنے بیگز اٹھائیں گے، اس ملک سے فرار ہو جائیں گے. جہاز کے ٹکٹ ہو سکتا ہے انہوں نے کرا کے بھی رکھے ہوئے ہوں. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یو نیور نو کہ آپ کی فلائٹس بھی بکڈ ہوں، آپ کے ویزے بھی، آپ کے پاسپورٹس بھی اپڈیٹڈ ہو، آپ کے پاسپورٹس پہ ویزے بھی لگے ہوئے اور آپ کو 2 گھنٹے لگیں اس ملک کو چھوڑ کے جانے میں. لیکن اصل نقصان کس کا ہے؟ اس کا جو اس ملک میں رہ رہا ہے. عمران خان کو گرفتار کر لیں، پولیٹیکل کیوس کر دیں. پولیٹیکل کیوس کم کرنے کی ضرورت تھی. اس حکومت نے
جان کر پولیٹیکل کیوس بڑھایا. اس کے پس پردہ مقاصد کیا تھے؟ وہ سمپل نظر یہی آ رہا ہے کہ نہ کھیلیں گے اور نہ کھیلنے دیں گے. اس میں تیسری قوت انٹروین کرے گی. یو جسٹ مارک مائی ورڈز. یہ میرا اپنا ایک انالیسس ہے اور ایک میری گٹ فیلنگ ہے. اللہ کرے کہ میں غلط ہوں. اور میں ایک بات بتاؤں کہ جو بزنس کمیونٹی ہے وہ اتنا اس وقت رو رہی ہے. ہم نے لاسٹ ٹائم بھی دیکھا تھا انہوں نے پوری چابیاں بھر کے گورنر اسٹیٹ بینک کو دے رہے تھے. تو اس سے جو صورتحال ہے, اور یہ جو میں آپ سے سب بات کر رہی ہوں نا, یہ بھی نہیں ہوگا. لوگ آئیں گے اور موبائل بھی چھین کے لے جائیں گے. نادر مرزا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.